شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رمضان المبارك کی اس ٹرانسمیشن میں آپ کے سامنے رمضان المبارک کے حوالے سے مختلف موضوعات پر گفتگو کی جا رہی ہے، اور آج کی ہماری اس گفتگو میں رمضان المبارک اور شیطان جو ہمارا ازلی اور ابدی دشمن ہے اس کے متعلق چند گزارشات پیش کی جائیں گی. رمضان المبارک تمام مہینوں میں سب سے خوبصورت اور عظیم اور فضیلت والا مہینہ ہے، اور اس مہینے کے اندر ہمارا ازلی اور ابدی دشمن اللہ تعالیٰ اس کو قید میں ڈال دیتے ہیں. اور اس کو قید میں ڈالنے کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ ہم اس دشمن سے بے خوف ہو کر، بے خطر ہو کر ہم اللہ کی عبادت سر انجام دے سکیں. یاد رکھیں کہ شیطان ہمیشہ وہیں پر حملہور ہوتا ہے جہاں پر اس کو خزانہ ملتا ہے. رمضان المبارک چونکہ بہت اہم مہینہ ہے اور بہت بڑے اعمال ہم نے کرنے ہوتے ہیں، اس لیے رمضان المبارک میں وہ ہمارے اوپر تو حملہور نہیں ہو سکتا، لیکن رمضان کے متصل بعد وہ ہماری نیکیوں کو برباد کرنے کے در پہ ہوتا ہے، وہ ہماری نیکیوں کو ختم کرنے کے در پہ ہوتا ہے. کیونکہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے، شیطان ازلی دشمن ہے، شیطان ابدی دشمن ہے. کھلا دشمن، ازلی دشمن، ابدی دشمن، اس سے کسی لمحے بھی انسان کو بے خوف نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کے خلاف نفرت اور وہ اعمال کرنے چاہیے کہ جن اعمال کی وجہ سے ہم شیطان لعین سے محفوظ رہ سکتے ہیں. کیونکہ شیطان نے بار بار اللہ کے سامنے قسمیں اٹھائی ہیں کہ میں اس انسان کو ضرور بے ضرور جہنم کا ایندھن بناؤں گا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وَإِن يَدْعُونَ مِن دُونِهِ إِلَّا إِنَاثًا وَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا لَعْنَهُ اللَّهُ وَقَالَ لَأَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَفْرُوضًا. کہ شیطان یہ بات کہتا ہے کہ میں تیرے بندوں میں سے، یا اللہ تیرے بندوں میں سے میں اپنا حصہ لے کر رہوں گا، اور اس حصہ لینے کے لیے وہ ہر طرح سے کوشاں رہتا ہے دن اور رات. جب ہم رات کو سو جاتے ہیں تو شیطان سوتا نہیں ہے، وہ ہماری ناک پر آ کر بیٹھ جاتا ہے، اپنا سونڈ وہ ہمارے ناک پر رکھ کر بیٹھتا ہے. اور جب فجر کا معاملہ قریب آتا ہے، سحری کا وقت ہوا چاہتا ہے، اس وقت وہ انسان کو غفلت کی نیند سلا دیتا ہے. حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ سو جا، ابھی رات بہت لمبی ہے، ابھی رات بہت لمبی ہے. اور کوئی انسان اگر شیطان کو
ناکام کر کے اٹھ کھڑا ہوتا ہے اور نماز کے لیے چلا جاتا ہے تو شیطان دھاڑے مار مار کر ہوتا ہے کہ میں تو پوری رات جاگتا رہا اور اب میں ناکام ہو گیا. پھر وہ نماز کی طرف جب لوٹتا ہے تو نماز کے اندر وسوسے ڈالتا ہے اور آ کر نماز کے اندر اسے مختلف کام یاد دلواتا ہے. اذکر قضا و قضا و قضا, تیرا وہ کام تھا, تیرا وہ معاملہ تھا, تیری وہ بات تھی. وہ انسان کو نماز کے اندر ان باتوں میں الجھا دیتا ہے تاکہ نماز اگر پڑھ رہا ہے تو اب نماز اس کی ضائع کر دی. پھر شیطان نے جو قسمیں اٹھائی ہیں ان میں اس نے کہا ولا اضلنہم, میں نے گمراہ کروں گا. گمراہی کا کوئی راستہ ایسا نہیں ہے جو شیطان نہ بتلاتا ہو. دنیا کے اندر جتنے گمراہی کے راستے ہیں اور جتنی گمراہیاں دنیا کے اندر ہیں, شرک ہے, بدعات ہے, کفر ہے, انکار حدیث ہے, انکار تقدیر ہے, طرح طرح کے گناہ ہیں, بڑے سے بڑے گناہ, چھوٹے سے چھوٹے گناہ, اس گناہ کی طرف لوگوں کو لگانے والا وہ شیطان مردود ہے. وہ لوگ کچھ اس طرف مائل کرتا ہے. پھر ولا امنینہم, قرآن کے الفاظ یہ ہیں کہ اس نے کہا کہ میں انہیں امیدیں دلاؤں گا کہ آپ کی کامیابی اس میں ہے, آپ میری پیروی کریں آپ کامیاب ہو جائیں گے, آپ میری باتوں پر چلیں کامیاب ہو جائیں گے, آپ میرے بتائے ہوئے راستے پر چلیں آپ کامیاب ہو جائیں گے. تو شیطان امیدیں دلاتا ہے. شیطان کہتا ہے کچھ نہیں ہونا, گناہ کرو گے کچھ بھی نہیں ہونا, موت نہیں آنی, یہ ویسے ہی بنائی ہوئی باتیں ہیں, وہ مر گیا ہے تم نے زندہ رہنا ہے. ولا امنینہم, امیدیں دلاتا ہے, لمبی امیدیں, لمبی باتیں اور لمبے معاملات. فرمایا کہ ولا آمرنہم فلا یبتکن آذان الانعام, کہ میں انہیں حکم دوں گا وہ کانوں کو سوراخ کریں گے یا کانوں کو کاٹیں گے. اور یہ ایک زمانے جاہلیت کی ایک رسم تھی کہ بتوں کے نام پر کانوں کو کاٹا جاتا تھا یا سوراخ کیا جاتا تھا. شیطان نے یہ بھی کہا کہ میں ضرور بالضرور تیرے بندوں کو حکم دوں گا کہ وہ تیری تخلیق کو بدل کے رکھ دیں گے. آج عورتیں مرد بن رہی ہیں, مرد عورتیں بن رہی ہیں, نوجوان جو ہیں ان کو طرح طرح کی ایسی باتیں سوجتی ہیں کہ کبھی کانوں میں بالیاں ڈال لیں, کبھی سر پر کوئی چیز ایسی پہن لی, اور کبھی ہاتھوں پر کڑے پہن لیے, کبھی پاؤں کے اندر کوئی اور چیز ڈال لی, یا عورتوں کی طرح لباس پہنا اور عورتیں مردوں کی طرح لباس پہنتی. جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں پر لعنت فرمائی جو اللہ کی تخلیق کو بدلتے ہیں, ان عورتوں پر لعنت فرمائی جو مردوں کی تشبیہ اختیار کرتی ہیں, ان مردوں پر لعنت فرمائی جو عورتوں کی شبہات اختیار کرتی ہیں. اور یہ شیطانی عمل ہے. شیطان نے لوگوں کو اس طرح مائل کیا ہے اور شیطان راستے بتلاتا ہے, شیطان طریقے بتلاتا ہے, شیطان اس کو خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے کہ تم یہ کرو تو تم اتنے خوبصورت بن جاؤ گے, تم اتنے پیارے بن جاؤ گے, تمہارے اندر یہ چیز آئے گی, یہ کمال آئے گا, اس وجہ سے لوگ اس کا شکار ہو جاتے ہیں. تو رمضان مبارک کے اندر یہ آپ کا ازلی دشمن یہ قید ہے. پھر اسی طریقے سے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ امیت تخذ الشیطان ولیم من دون اللہ فقد خسر خسران مبینا, کہ جس نے اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو اپنا دوست بنایا, شیطان کو اپنا ولی بنایا, شیطان کو اپنا رازدار بنایا, شیطان کے نقش قدم پر چلا, فقط خسر خسران مبینا, وہ تو تباہی اور بربادی کے دھانے پر پہنچ گیا, وہ خسارہ پانے والا ہو گیا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ کوئی انسان دنیا میں ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ شیطان نہ ہو. قرآن پاک کے الفاظ ہے وجعلنا لکل نبی عدوا شیاطین الانس والجن یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا, فرمایا کہ ہر انسان جو بھی دنیا کے اندر آیا ہے اس کے ساتھ شیطان ضرور چپکتا ہے اور شیطان ضرور اس کو ناکام کرنے کی کوشش کرتا ہے, اس کی محنت اور کوشش ہوتی ہے, اور وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ انسان کامیاب نہ ہو. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین جب یہ بات سنتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر انسان کے ساتھ شیطان, میں ہر انسان کے ساتھ شیطان, صحابہ اکرام جو کہ صاف دل لوگ تھے, صاف گو لوگ تھے, علم کی حاصل کرنے میں ان کی ایک کوشش اور محنت ہوتی تھی, انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
ہمارے ماں باپ آپ پر قربان جائیں کہ آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے؟ تو آپ نے فرمایا ہاں میرے ساتھ تھا، لیکن وہ مجھے اب نیکی کے سوا کسی چیز کا حکم نہیں دے سکتا ہے۔ تو اب اندازہ لگائیں کہ آج کل اگر کسی شخص کو کہہ دیا جائے کہ آپ شیطان کے راستے پر ہیں یا شیطان آپ کو گمراہ کر رہا ہے، تو لوگ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں، لوگ اپنی اصلاح کرنے کے لیے تیار نہیں، اور یہ سبب ہے لوگ مزید گمراہی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اس بات کو مانتے ہی نہیں ہیں کہ شیطان بھی کوئی ان پر دسترس رکھتا ہے یا شیطان ان کے معاملات کو خراب کر رہا ہے۔ تو رمضان المبارک میں یہ جو بڑا دشمن ہے اور کھلا دشمن ہے، یہ قید ہو چکا ہے۔ پھر قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے ڈھیل دے دی ہے، اور اس کو کہا ہے کہ تم قیامت تک کے لیے تم آزاد ہو، تم جو مرضی ہے کر سکتے ہو کرو۔ تو اس نے پھر یہ بات کہی، وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا إِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَانٌ وَكَفَى بِرَبِّكَ وَكِيلًا۔ اس نے کہا کہ ہر معاملے میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، میں شرک کے نئے نئے طریقے ان کو بتلاؤں گا، میں شرک کی نئی نئی باتیں ان کو بتلاؤں گا، نئے نئے راستے ان کو بتلاؤں گا، میں بدعات کے نئے نئے راستے ان کے سامنے ایجاد کروں گا، ایسے ایسے طریقے میں ایجاد کروں گا کہ دنیا دیکھ کر حیران رہ جائے گی کہ یہ بھی عبادت کا کوئی طریقہ ہے، اللہ کو راضی کرنے کا یہ بھی کوئی طریقہ ہو سکتا ہے کہ جس طرح یہ لوگ کر رہے ہیں۔ اور ہماری نگاہوں کے سامنے ہے کہ کئی لوگ ایسی ایسی حرکات کرتے ہیں، عبادت کے نام پر ایسی ایسی حرکات کرتے ہیں کہ الامان والحفیظ، دیکھ کر شرم آتی ہے ہمیں کہ یہ دین کے نام پر اور عبادت کے نام پر اور اللہ کو راضی کرنے کے نام پر اور مسجد جیسے ماحول کے اندر یہ کیا ہو رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ شیطان نے یہ طریقے بتلا دیے، شیطان نے یہ سارے کے سارے راستے بتلا دیے، شیطان نے نئی سے نئی طریقے، نئی سے نئی معاملات لوگوں کے سامنے ایجاد کر دیے۔ تو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، ہاں یہ جتنا مرضی ہے کوشش کر لے، میرے بندوں کو یہ گمراہ نہیں کر سکتا ہے، میرے بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو اس سے حفاظت میں رکھنا ہے۔ اور جو اللہ کے بندے ہیں وہ کون سے ہیں؟ وہی ہیں جو ہر لمحے اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا مانگتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں شیطان سے تو بچا لے۔ تو شیطان سے بچنے کے کئی طریقے ہیں، ان میں سے ایک طریقہ یہ ہے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی پناہ میں رہے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہیں۔ حضرت مریم، ابھی حضرت عیسیٰ پیدا نہیں ہوئے تھے اور اس وقت انہوں نے دعا مانگی تھی کہ اللہ ان کو شیطان سے بچا لے۔ حضرت مریم کی والدہ نے دعا مانگی حضرت مریم کے لیے کہ اللہ ہر قسم کی شیطانی برائیوں سے، شیطانی وسوسوں سے اللہ ہماری اولاد کو محفوظ رکھنا۔ اپنی اولاد کے لیے دعا مانگنا، اپنے لیے دعا مانگنا کہ اللہ ہمیں شیطان مردود سے محفوظ رکھ، اس کی چالوں سے محفوظ رکھ۔ اس کی چالیں یقیناً کمزور ہیں لیکن چالیں اس کی بہت زیادہ ہیں، اس کا راستہ کمزور ہے لیکن راستے اس کے بہت زیادہ ہیں، اس کے معاملات کمزور ہیں لیکن حملے اس کے بہت زیادہ ہیں، کئی لوگ اس کا شکار ہو جائیں گے۔ اس نے یہ قسم اٹھائی ہوئی ہے کہ میں ان کو جہنم میں لے کر جاؤں گا، میں ان کو ایسے راستے پر چلاؤں گا کہ یہ تیرے راستے سے ہٹ جائیں گے۔ تو پہلا تو معاملہ یہ ہے، شیطان سے بچنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگیں۔ اور دوسرا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة، اے ایمان والو پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ اسلام میں پورے کا پورا داخل ہونا یہ انسان کو شیطان سے بچا سکتا ہے۔ جتنے آپ اسلام کے اندر ہوں گے، اسلام اپنے اوپر نافذ کریں گے، اتنا شیطان سے بچ جائیں گے، اور جتنے آپ اسلام سے باہر ہوں گے، اتنا شیطان کا شکار ہو جائیں گے۔ شیطان وہیں سے حملہور ہوگا جہاں سے کمزوری ہوگی۔ عقیدہ کمزور ہے، عقیدے سے حملہور ہوگا۔ سنت سے تعلق کمزور ہے، وہاں سے حملہور ہوگا۔ نماز سے تعلق کمزور ہے، وہاں سے حملہ آور ہوگا۔ روزے سے کمزور ہے معاملہ، وہاں سے حملہ آور ہوگا۔ پورا دن بھوکھا رکھے گا، پیاسا رکھے گا، شام کو کوئی نہ کوئی ایسا کام کروا دے گا کہ سارے کا سارا معاملہ ضائع ہو جائے گا۔
اور یہاں تک کہ شیطان مردود انسان کے نزع کے عالم میں بھی آ کر اس کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب انسان حالت کرب میں ہوتا ہے، حالت تکلیف میں ہوتا ہے اور نزع کا عالم ہوتا ہے، ایک پہاڑ اس کے اوپر گرا ہوا ہوتا ہے، اس وقت بھی وہ انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو شیطان کی چالوں سے محفوظ رہنے کا ایک بڑا طریقہ یہی ہے، ادخلوا فی السلم کافہ، کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ کوئی چیز آپ کی کمزور نہیں ہونی چاہیے، کوئی چیز آپ کی ایسی نہ ہو کہ جہاں سے شیطان داخل ہو جائے، جہاں سے شیطان کو راستہ ملے، یہاں سے شیطان کو سپیس ملے۔ دیکھیں نا، آپ بعض اوقات اپنے گھر کو قلعہ بناتے ہیں چور سے حفاظت کے لیے، آپ اس کے اوپر گریلیں لگاتے ہیں، ان گریلوں کے اوپر بھی لوگ طرح طرح کے جو ہے وہ سخت قسم کے دھار رکھتے ہیں تاکہ کوئی اس کے اوپر بھی نہ چڑھنے پائے، کوئی اس کو کراس نہ کر پائے، کوئی اندر داخل نہ ہو پائے۔ زیادہ سے زیادہ وہ کیا کرے گا، زیادہ سے زیادہ مال لے جائے گا۔ لیکن شیطان جو کہ آسانی سے داخل ہو سکتا ہے، شیطان جو کہ داخل ہو جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان انسان کے خون جسم میں اس طرح دوڑتا ہے جس طرح جسم کے اندر خون دوڑتا ہے، اس طرح خون جسم کے اندر چلتا ہے، اس طریقے سے شیطان جسم کے اندر گردش کرتا ہے، کبھی پاؤں میں ہوگا، کبھی سر میں ہوگا، کبھی ہاتھ میں ہوگا، کبھی دل پہ ہوگا، کبھی دماغ میں ہوگا، پورے جسم کے اندر وہ سرایت کر جاتا ہے، اور پورے جسم کے اندر وہ انسان کے جو ہے وہ ایک ارتعاش پیدا کرتا ہے، حرکت پیدا کرتا ہے، پورے جسم کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ آنکھوں کے اوپر حملہ آور ہوگا، فلاں کو دیکھو، زبان کے اوپر حملہ آور ہوگا، قائل کرے گا فلاں چیز بول، دل کے اوپر آ کر بیٹھے گا اور دل کے اوپر وسوسے ڈالے گا، الذی یوسوس فی صدور الناس، کانوں کے معاملے میں انسان کو کمزور کرے گا، ہر چیز کے معاملے میں شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس سے بچنے کا سب سے مؤثر ہتھیار اور سب سے بہترین ہتھیار یہی ہے، ادخلوا فی السلم کافہ، کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ رمضان مبارک کے اس مبارک مہینے میں، بابرکت ساتوں میں، جبکہ شیطان قید ہے، اللہ تعالیٰ سے یہ عہد کر لیں کہ اللہ، میں پورے کا پورا اسلام میں داخل ہوں گا اور میں اسلام پر سختی کے ساتھ کاربند رہوں گا تاکہ شیطان مجھ پر حملہ آور نہ ہو۔ اور فرمایا کہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کی پیروی نہ کرو، شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو، شیطان کے راستے پر نہ چلو۔ شیطان کا راستہ کیا ہے؟ شیطان کا راستہ کفر ہے، شیطان کا راستہ شرک ہے، شیطان کا راستہ بدعت ہے، شیطان کا راستہ گناہ کا راستہ، شیطان کا راستہ برائی کا ہے، قطع رحمی کا ہے، غیبت کا ہے، چغلی کا ہے، حسد کا ہے، کینے کا ہے، اس سارے کے سارے برائی کے راستے، یہی شیطان کے راستے ہیں، یہی شیطان کے ہتھیار۔ یاد رکھیں، گناہ کے ساتھ دوسرا گناہ منسلک ہوتا ہے، ایک برائی کے ساتھ دوسری برائی منسلک ہوتی ہے، یوں سمجھیے کہ یہ عمارت بنتی جاتی ہے، ان کو شیطان پھر چونا گچ کرتا ہے، اس کو مضبوط کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور پھر آخر کار اتنا ایک حصار بن جاتا ہے انسان کے ارد گرد گناہوں کا کہ انسان اسے باہر نکل ہی نہیں پاتا ہے۔ پہلے شیطان یہ کہتا ہے کہ گناہ کرو کچھ نہیں ہونا، جب گناہ کر لیا جاتا ہے پھر شیطان مایوسی پھیلاتا ہے کہ اب تم نے کیا کرنا ہے، اب تو تم گناہ کر بیٹھے ہو، اب تم برائی کر بیٹھے ہو۔ تو اس طرح بھی انسان کو گمراہ کرتا ہے اور اس طرح بھی انسان کو گمراہ کرتا ہے۔ تو فرمایا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے راستوں پر نہ چلنا، انہ لکم عدو مبین، یہ تمہارا کھلا دشمن ہے، کھلے دشمن کو پہچانیے، اس دشمن کا خیال کیجئے، اس کی چالوں سے مطلع رہیں، اس کے معاملات سے مطلع رہیں، اور اپنے آپ کو ہر لحاظ سے اس سے بچائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان